उनके घर में कोई फ़र्द नहीं था। घर कैसा था? जी घर आलीशान मतलब बंगला था, 2 कार खड़ी हुई थी, कारें वगैरह खड़ी हुई थी। तो मैंने कहा कि नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो उसने कहा कि तुम करोगे। मैंने कहा नहीं, मैं ऐसा कर ही नहीं सकता। कहती कि तुम अगर यहाँ से निकले ना तो मैं भी पुलिस को कॉल करके तुम्हें अरेस्ट करवा दूँगी। उसने ना मेरी कुछ ऐसी क्लिक्स बना लिए हुए थे नशे में, मतलब जैसे मुझे नशा पिला के ना कुछ ऐसे फ़ोटोज़, कुछ ऐसी वीडियोज़ मेरी बना रही थी कि जिसके वो मुझे ब्लैकमेल करती थी। ऐसी मैं सोच भी नहीं सकता था कि हमारे माशरे में ऐसी औरतें हैं। पता नहीं कितनी वो थी, मैं कहता हूँ उसने मेरी जान नहीं छोड़ी। 3 माह जब मैं वीक हो गया, इतना वीक हो चुका था, ये अभी पता नहीं मैं भी खड़ा हूँ तो मुझे खड़ा नहीं हुआ जा रहा, इतना मैं वीक हो चुका था। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एनजी मीडिया और मैं हूं एनी फैसल। आज मेरे साथ एक ऐसा लड़का मौजूद है जिसकी कहानी जब आप सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि हमारे अपने मुल्क में क्या कुछ हो रहा है। हम लोगों ने हमेशा जिस्म फरोश औरतों को सड़कों पर देखा जो अपने कभी रेट डिसाइड कर रही हैं, कभी इस तरह की कोई भी मामलात कर रही हैं, और हर बार कोई नई कहानी सुनाती कि किसी ना किसी के पीछे एक दुख भरी दास्तान है। लेकिन आज ये लड़का जो मेरे साथ मौजूद है ऐसे इंकशाफ करने लगा जिसके बारे में हम लोगों ने आज तक ना कभी सुना, ना इसके बारे में कभी तफ्तीश करने की कोशिश की कि क्या वाकई ऐसा होता है। ये लड़का आज 1 साल बाद वापस लाहौर आया है, लेकिन आज से 1 साल पहले जब ये लाहौर था ये क्या करता था, क्यों वापस गया, वो सब इसी से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। उम्र कितनी है आपकी? जी मेरी 18+ है। 18 साल के हो। तो लाहौर में पहले आए थे आप, क्या करने आए थे? जी मैं गांव से आया हूँ। मैं इधर मज़दूर था, मालशे वगैरह करता था, मतलब कि रोड पे अक्सर मालशे वगैरह। मालशे बैठे होते हैं रात के टाइम? जी मैं वो मालशे का काम करता था। तो एक दिन अचानक मेरे पास ना एक कार आती है, ठीक है। तो अक्सर मतलब कि हमारे पास तो लड़के ही आते हैं, मतलब कि हो गया आदमी आते हैं। तो एक दिन ऐसी कार आई है, तो ना उसमें औरत थी, तकरीबन 30 से 35 साल उसकी एज थी। तो वो मेरे पास आई है, तो उसने मुझे कहा है कि हमारे घर में ना एक फ़र्द है जो मतलब कि इधर तो चल के आ नहीं सकता, तो उसकी मसाज वगैरह करनी है, तो क्या आप चल सकते हैं? साथ मेरे मतलब? जी साथ मेरे चल सकते। तो मैंने कहा कि नहीं, तो मतलब मैं पहले माना नहीं। उन्होंने कहा तुम्हें ठीक मतलब अच्छे खासे पैसे दूंगी तो तुम आ जाओ। मैं फिर चला गया हूँ। तो मैं काफ़ी देर उधर बैठा रहा हूँ, तो देखा है तो उनके घर में कोई फ़र्द नहीं था। घर कैसा था? जी घर आलीशान मतलब बंगला था, 2 कार खड़ी हुई थी, कारें वगैरह खड़ी हुई थी। तो मैं जाके बैठा हूँ, तो मैंने उनको कहा कि जी बताएं कहाँ पर है फ़र्द। तो मैं उनको मसाज करके तो मैंने जाना है, मैंने अपनी और भी मतलब काम करने हैं। तो मैं उधर बैठा हूँ, तो वो ना हाल ही में मतलब कि मेरे लिए जूस लेके आई है। तो वो मुझे कह रही थी कि आप ये जूस पिए, तो मैं आती हूँ। तो जैसे ही मैंने कहा कि मैंने नहीं पिया, आप मुझे बताएं, मैंने अपना काम करना है और मैंने जाना है, क्योंकि मैंने ज़ाहिर सी बात है मैं दिहाड़ीदार बंदा हूँ, मैंने काम करना है और मैंने जाके और क्योंकि पीछे मैंने अपना सारा देना होता है। तो मैंने कहा नहीं, तो उसने कहा पिए तो सही, मैं आ रही हूँ। तो मैंने पिया, तो ना जैसे मैंने जूस पिया तो तकरीबन 15 मिनट बाद ना मुझे ना जैसे सर भारी होने लग गया। तो मैंने मतलब कि वो आई है मेरे पास, तो उसने ना मुझे कहा कि आपने मेरी मसाज करनी है। अच्छा। तो मैंने कहा कि नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो उसने कहा कि तुम करोगे। मैंने कहा नहीं, मैं ऐसा कर ही नहीं सकता। तो उसने मुझे काफ़ी फ़ोर्स किया, मैं नहीं माना। तो जैसे मेरे सर भारी होने, उसने मुझे ना आहिस्ता आहिस्ता ना उसने मुझे पैसों की लालच दी। तो मैंने कहा चलो ठीक है, मैं मसाज कर देता हूँ। लेकिन फिर उसने थोड़ी देर बाद जब उसने मुझे कहा कि तुम मेरे साथ ना जिस्म के करोगे, तो मैंने कहा कि नहीं मैं ऐसा नहीं करता। मैंने कहा मैं जा रहा हूँ। तो ठीक है। कहती कहाँ जाओगे? मैंने कहा मैं जा रहा हूँ, तो मुझे जाने दें। कहती कि तुम अगर यहाँ से निकले ना तो मैं भी पुलिस को कॉल करके तुम्हें अरेस्ट करवा दूँगी कि इसने मेरा रेप किया। तो मेरी मजबूरी थी, तो मैं नहीं जा सका। तो उसने ऐसे ही मुझे काफ़ी मतलब कि फ़ोर्स किया, तो फिर मुझे करना पड़ा है। तो जैसे कि मैं अब ये देखना चाह रहा हूँ कि उसने मेरा इतना कुछ किया, तो तकरीबन मेरा यही वजह थी कि वापस जाने की। कितनी तकरीबन देर ये सब कुछ होता रहा? जी ये तकरीबन 3 माह तक ऐसा ही चलता रहा। 3 माह तक आप उसके घर में रहे हो? नहीं, शुरू में वो पिक एंड ड्रॉप करती रही है, तो आहिस्ता आहिस्ता उसने मुझे घर में ही रखना शुरू कर दिया। मतलब जैसा होता है ना, रात भी उधर रहना, दिन में उसने सारे मेरे अखराजात उठा लिए। उसने मुझे शॉपिंग वगैरह करवानी, मोबाइल लेके न्यू दिया। उसने मुझे सारे जो मतलब घर में पैसे वगैरह भेजता था, उसने सारे मेरे अखराजात उठा लिए। तो फ़र्द उनके घर कोई भी नहीं था, अकेली होती थी? होती थी जी।
تو اس نے میرے کافی اخراجات اٹھائے. شوہر کدھر تھا اس کا؟ کچھ نہیں پتا آپ؟ جی شوہر کا اس کا مجھے کچھ نہیں پتا. کبھی پوچھا ہی نہیں. اگر پوچھے ہمیں کیا, ہمیں تو ظاہر سی ہم دہاڑی دار بندے ہیں, ہمیں اپنے پیسوں سے ہے, ہمیں یہ نہیں. لیکن جو اس نے میرے ساتھ کیا, لیکن میں اسی وجہ سے گیا تھا. تقریباً 3 ماہ تک اس نے میرے ساتھ ایسے جسم فروشی کرنے کی کوشش اس نے میرے ساتھ کی. تو میں نے اکثر 1-2 دفعہ میں نے جانے کی کوشش بھی کی. میں نے سٹارٹنگ میں میں نے کہا کہ نہیں میں نہیں آؤں گا. تو اس نے نا میری کچھ ایسی کلکس بنا لیے ہوئے تھے نشے میں, اس نے مجھے نشہ پلا کے نا کچھ ایسے فوٹوز, کچھ ایسی ویڈیوز میری بنا لی تھی کہ جس کے وہ مجھے بلیک میل کرتی تھی. ان میں وہ بھی آپ کے ساتھ تھی؟ جی وہ میرے ساتھ. اچھا. جیسے کہ اس نے وہ میرے ساتھ ہی ویڈیو اس نے بنائی ہوئی تھی. تو اس وقت بلیک میل کی وجہ سے اس نے مجھے 3 ماہ تک ایسے ہی میرے ساتھ کرتی رہی ہے. تو 3 ماہ کے بعد جب کہ میری کافی طبیعت خراب, اس نے میری ہیلتھ کا بھی نہیں سوچتی تھی, میری کافی طبیعت بھی خراب ہو گئی بیچ میں, ٹھیک ہے. تو میں نے کہ جان چھڑانے کی کوشش تو کی لیکن نہیں چھوڑتی تھی. 3 ماہ میں اتنی میری ویکنیس ہو چکی تھی کہ گھر سے مجھے کال آتی تھی کہ تم گھر نہیں آتے. گھر بھی نہیں جانے دیتی تھی؟ جی کہیں بھی نہیں جانے دیتی. اس نے کالز وغیرہ میرا وہ جب کہتی تھی نا, کہتی فون بند کر دو. نا کہ وہ ترسی ہوئی عورت تھی نا, تو کہ اتنا وہ تھی, اس میں اتنا فحاش پونا تھا کہ وہ کہ مجھے چھوڑتی نہیں تھی زیادہ جہاں. ایسی میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ہمارے معاشرے میں ایسی عورتیں ہیں. تو اس نے 3 ماہ تک مجھے ایسے ہی کرتے رہی. تو ایک دن میرے دماغ میں آئیڈیا آیا کہ اگر یہ میری ویڈیو لیک کرے گی تو ساتھ تو یہ بھی ہوگی. تو اس لیے میں نے یہ میرے آئیڈیا ہے. تو میں نا 3 ماہ کے بعد نا سمیں وغیرہ توڑی ہیں, موبائل وغیرہ توڑا, تو میں نا گھر کو چلا گیا ہوں. تو پیچھے سے کوئی وغیرہ کال وغیرہ تو نہیں مجھے آئی, کیونکہ میں نے جب سمیں توڑ دی تو اس لیے میں گھر گیا ہوں. تو میرے والدین نے کافی مجھے ڈانٹا ہے کہ کیا حالت بنا دی ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ تم نشہ کرنے لگی ہو, یہ کرنے وہ. تو آپ کو پتہ ہے جیسے گاؤں کے وہ ہوتے ہیں, وہ ذرا سا کچھ ہو جائے تو وہ کہتے ہیں نشہ کرنے لگ گیا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اب ان کو میں یہ تھوڑی بتا سکتا کہ لاہور شہر میں جا کے میرے ساتھ ایسا کیا کچھ ہو گیا, میں اب یہ تو نہیں ان کو بتا سکتا. تو انہوں نے 3 سے 4 ماہ میرا علاج کروایا ہے. تو میں ادھر ہی رہا ہوں 3 سے 4 ماہ, ہیلتھ وغیرہ اپنی کہ علاج کروایا. میں ٹھیک ٹھاک ہو گیا. ابھی سال بعد میں ابھی آپ کے سامنے کھڑا ہوں. تو ابھی بھی مجھے اسی چیز کا ڈر ہے. لیکن میں نے مالشی چھوڑ دی ہے, کیونکہ اسی ڈر سے میں نے مالشی کرنی چھوڑ دی ہے. تو میں آگے بھی یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ آگے کسی کے ساتھ نہ ہو. جس ٹائم آپ یہ کام کرتے تھے اس ٹائم کبھی آپ نے دیکھا یا سنا کہ آپ کے ساتھ جو اور مزید مالشیے ہیں ان کے ساتھ کبھی کچھ ایسا ہوا ہو, یا کبھی کسی نے اپنی اس طرح کی کوئی کہانی شیئر کی ہو؟ نہیں, میرے ساتھ کبھی کسی نے ایسی ویسی کوئی کہانی اس ٹائم پر کبھی کسی کو بتانے کی بھی نہیں کوشش کی کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ نہیں, دراصل میں ڈرا ہوا تھا نا, اگر میں کوئی بات کروں تو وہ مجھے بلیک میل کرتی تھی. تو اس نے 3 ماہ میں مجھے 18 سال میری ایج ہے, 18 سال میں اس نے مجھے 25 سال کا بنا دیا. ایسی میری اس نے حالت کر دی ہوئی تھی. تو حالانکہ ادھر کہ ہمارے آس پاس اتنے ایسے پوائنٹس ہیں جیسا کہ ہم تو سمجھتے تھے عورتیں کرتی ہیں, لیکن اب تو ادھر ہمارے معاشرے میں مرد بھی نہیں محفوظ ہیں. تو میں یہی گزارش کرنا چاہوں گا کہ جو میرے ساتھ ہوا وہ آگے کسی کے اور کے ساتھ نہ ہو. سڑکوں پر بہت سارے مالشیے بیٹھے ہوتے ہیں, تو آپ کو کیوں کیا؟ کیونکہ آپ ایک کم عمر تھے یا اس وجہ سے؟ جی میں کہ ظاہر سی بات ہے, وہ آج کل کی عورتیں ڈھونڈتی نوجوان لڑکا. تو جیسے کہ جیسے کہ ہوتی ہیں بڑے گھر کی آج کل کی عورتوں فحاشی, ان کو جیسے پتہ نہیں کتنی وہ تھی. میں کہتا ہوں اس نے میری جان نہیں چھوڑی. 3 ماہ جب میں ویک ہو گیا, اتنا ویک ہو چکا تھا, ابھی پتہ نہیں میں ابھی کھڑا ہوں تو مجھے کھڑا نہیں ہوا جا رہا, اتنا میں ویک ہو چکا تھا. مجھے لگتا ہے کہ یہ ہم لوگوں کے لیے بہت حیران کن چیز تھی جس کو سامنے یہ لڑکا خود لے کر آیا, کیونکہ جو کچھ اس کے ساتھ ہوا, کوئی کسی کے ساتھ جب بھی کوئی ظلم ہوتا ہے, کوئی اس طرح کی زیادتی کا شکار ہوتا ہے, تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ باقی ان سب چیزوں سے محفوظ رہ سکے. اس نے اچھا کیا کہ ایک بڑا قدم اٹھایا اور آج اس طرح سے سامنے آیا, وہ سب بتانے کے لیے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا. اور بحیثیت عورت مجھے شرمندگی محسوس ہو رہی تھی جب یہ ایک عورت کے متعلق بات کر رہا تھا. عورت میں ماں بھی شامل ہوتی ہے, بہن, بیوی, بیٹی. عورت کے بہت سارے روپ ہیں, لیکن عورت کا یہ روپ آج پہلی بار سامنے آیا. یہ کون عورتیں ہیں, یہ کہاں سے آتی ہیں, یہ راتوں کے اندھیرے میں کب نکلتی ہیں, اور دن چڑھنے سے پہلے یہ کہاں غائب ہو جاتی ہیں, اور اس طرح کے کم عمر لڑکے جن کی عمر 18 سے 20 سال ہے, ان کے ساتھ کیا کچھ ہوتا ہے وہ سب آپ لوگوں نے سن لیا. مجھے لگتا ہے کہ اس کے آگے مزید کچھ بھی کہنا میرے لیے فضول ہے. جتنا کچھ اس نے بتا دیا ہم لوگوں کے لیے وہ بہت زیادہ ہے. مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.